بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بيتون بيتون گھر گھر یہ غلط سرکل ہو گیا دیکھو اس کو ادھر میچ کرنا یہ اس میں غلطی ہے یہ بيتون بيتون گھر گھر آگے مطبخون مطبخون کچن کچن یعنی باورچی کچن انگلش ہوگی نا تو باورچی خانہ آگے جی بابون میچ کریں آپ کس کے ساتھ ہوگا بابون غلط میچ کیا آپ نے غلطی ہوگی اس میں بھی یہ ہے بابون دروازہ دروازہ اب آگے میں بتاتا ہوں شباکون شباکون کھڑکی کھڑکی انگلش کیا ونڈو اب اس کو میچ کریں کرسیون کرسیون غلط ہو گیا کرسی یہ لفظ ہے یہ دیکھیں کرسیون کرسیون جی کرسی ہاں جی یہ آگے سریرون سریرون چار پائی جی آگے شباکون میچ کرو شباکون غلط یہ تو کچن کو آپ نے میچ کیا کھڑکی کو کہتے ہیں شباکون شباکون اب کچن عربی پڑھو مطبخون یہ ہو گیا کچن اب ادھر سے مروحتون پڑھے نا مروحتون پنکھا میچ کریں مروحتون اب ٹھیک ہو گیا آگے جیدارون دیوار اب بابون میچ کریں بابون اس میں بابون دروازہ ٹھیک ہو گیا بیتون بیتون ٹھیک ہو گیا جی ماشاء اللہ اپنے بیتون گھر بیتون گھر یہ بیتون بیتون مطبخون مطبخون کچن کچن بابون بابون دروازہ دروازہ شباکون شباکون کھڑکی کھڑکی کرسیون کرسیون کرسی کرسی آگے سریرون سریرون چار پائی شباکون شباکون کھڑکی کھڑکی آگے مطبخون مطبخون باورچی خانہ کچن مروحتون مروحتون پنکھا جیدارون دیوار بابون دروازہ بیتون گھر گھر چلو